السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ رنگ برنگا مال ہے سارا بڑا، عرفان ڈیری فارم ہارون آباد سٹی سے 13 بچھڑیوں کی لاٹ آئی ہے، 2.5 سال 2.5 سال یہ ان کی عمریں ہیں، فل کراس ہونے کے لائق ہیں۔ ان میں کئی بچھڑیاں دو دانت بھی ہیں، لیکن ریٹ عام بچھڑیوں کا انہوں نے لگایا۔ اگر کوئی دوست قربانی کا شوق کرے تو آپ ان میں سے الگ ویڈیوز منگوا لیں، ان کو بولیں کہ جو دو دانت جانور ہیں ان کی ویڈیوز آپ کو سینڈ کر دیں گے واٹس ایپ پر۔ ہارون آباد ان کی لوکیشن ہے، عرفان بھائی کا بڑا اچھا کام ہے، آئے روز ان کا مال جاتا ہے پورے پاکستان کے لیے، تقریباً 70-80-90 بچھڑی ہر وقت ان کے فارم پہ کھڑی ہوتی ہے، ساہیوال اور چولستانی۔ آپ ان کو اپنی ضرورت بتائیں کہ آپ کو کس طرح کا مال چاہیے، آپ کی ضرورت کے مطابق مال ان سے مل جائے گا۔ ساہیوال اور چولستان یہ دو مین بریڈ ڈیل کرتے ہیں، اور ان کا مین کام بھی بچھڑیوں کا ہی ہے، یا آپ کو ان سے بریڈر ملے گا، بریڈر ہوگا، بچھڑے نہیں، بچھڑوں کا کام نہیں ہے، بریڈر دیں گے، بریڈر بھی انشاءاللہ آپ کو تحفہ ہی دیں گے ڈھونڈ کے۔ ان کی جو ڈیمانڈ کی ہے، عرفان بھائی نے کہا کہ 13 بچھڑیاں ہیں، کچھ دو دانت ہیں، کچھ کھیری ہیں، کراس ہونے کے بالکل قابل ہیں، بریڈر کی کمی ہے، اور 2.5 سال 2.5 سال ان کی عمریں ہیں۔ صرف 95,000 روپے کی ایک بچھڑی لگے گی آپ کو، 95,000 روپے کی ایک بچھڑی ہے، اور ٹوٹل 13 دانے ہیں۔ اگر تو آپ ایک دو بچھڑے دانے نکالیں، ایک دو بڑے دانے نکالیں گے، تو پھر ظاہری بات ہے کہ ریٹ کا وہ اوپر نیچے تھوڑا بہت کریں گے۔ اگر آپ زیادہ جانور لیتے ہیں تو ڈسکاؤنٹ بھی ہو جائے گا، ساری لاٹ اٹھا لیں تب بھی ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا۔ اگر آپ کے 6-7-8 جانور آپ خریدتے ہیں تو پھر بھی آپ کے ساتھ گنجائش ہو جائے گی، لیکن ایک آدھ جانور اگر آپ اسپیسیفک نکال لیں، بڑا جانور ان میں سے، تو پھر مشکل ہو جائے گا، کیونکہ آپ سب سے بڑے جانور پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ ڈسکاؤنٹ کریں تو وہ پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ باقی نقصے آپ کی ذمہ داری ہوگی، عرفان ڈیری فارم کی فل گارنٹی ہے سپر ٹی وی کی طرف سے، بڑا اچھا کام ہے ان کا، آپ کو ایک بھی کلیم نہیں ملے گا۔ باقی ان میں میٹ ویٹ کیا ہے، لائیو ویٹ کیا ہے، یہ آپ خود ویڈیو کال کر کے بھی چیک کر سکتے ہیں، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ ان کا وزن کتنا ہے۔ باقی کراس ہونے کے لائق جانور ہیں، مطلب بڑی بچھڑیاں ہیں، چل پھر رہا ہے مال ان کی۔ آپ ویڈیوز منگوائیں اپنے موبائل میں، واٹس اپ کریں، عرفان بھائی کا اوپر والا نمبر ہے، نیچے والا حفیظ بھائی کا، آپ ان کو واٹس اپ کریں، وہ آپ کو ویڈیو آپ کے موبائل میں جب سینڈ کریں گے، وہاں سے پھر آپ کے لیے ججمنٹ جو ہے وہ آسان ہو جائے گی۔ کارگو کی جو سہولت ہے وہ پورے پاکستان میں ہے، آپ کسی بھی سٹی میں بیٹھے ہیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، ٹوکن کریں، ویڈیو کال پہ جانور کو چیک کر لیں، نقص ایپ کی ہماری ذمہ داری ہوگی، لائیو کال کر کے جانور کا اندازہ لگا لیں، پیمنٹ کریں جو آپ نے طے کی ہے، مال آپ کے دروازے پر انشاءاللہ 24 گھنٹے میں پہنچے گا۔